خلاصہ یہ ہے کہ ہم خود تو غیبت سے بچتے ہیں، بعض مجالس ایسی ہوتی ہیں جس میں غیبت ہو رہی ہوتی ہے، اس میں بیٹھنا ہوتا ہے، تو اس کا آسان طریقہ ہے کہ مولانا سعید خان صاحب تو بہت اچھا کرتے تھے، اب وہ اللہ نہ کرے کہ ہماری نوبت ایسی آئے، وہ اونچا سنتے تھے، کان میں وہ لگی ہوتی تھی وہ ہینڈ فری، اور آگے وہ ہوتا تھا اس کا مائک چھوٹا سا، اب تو یہیں لگ جاتا ہے، لیکن اس وقت وہ ایک بڑا اتنا سا مائک ہوتا تھا، اس کے ساتھ لگی ہوتی تھی۔ تو میں نے اب پاس بیٹھے ہوئے دیکھا ہے کہ کسی زوردار آدمی جس کو وہ ہمارے جیسے کو تو روک دیتے تھے، بھائی نہیں نہیں، کس نے شروع کر دی تو وہ بٹن بند کر دیتے تھے، وہ لگا ہوا ہے لگا ہوا ہے، ادھر جا ہی کوئی نہیں رہا۔ تو آپ اپنا اس وقت بٹن بند کر دیا کرو، اندر ہی اندر ذکر کیا کرو، پکا کرو یا اللہ میں اس سے بری ہوں، تو پھر انشاءاللہ اس کے اثرات سے آپ محفوظ رہیں گے۔